मैं उन दिनों तालिबा थी। हमारी क्लास कॉलेज की तरफ से गिलगित सैर को गई। वहाँ मेरी मुलाकात एक नौजवान अजमल से हो गई। वो भी अपने डिपार्टमेंट की जानिब से सियाहत के लिए आया हुआ था। हमने कुछ देर आपस में बात की और फिर अपने एड्रेस लिख कर एक दूसरे को दिए। अपने शहर आकर मैंने अजमल से रब्ता किया। वो इसी बात का मुंतज़िर था। फ़ौरन मिलने को कहा। दिल ने कहा जब गिलगित में मिलने में हरज नहीं था तो यहाँ अपने शहर में मुलाकात करने में क्या हरज है। बस मैं खुद को ना रोक सकी। अजमल से मिलने उसके बताए हुए मुकाम पर चली गई। यूं हमारी मुलाकातों का सिलसिला चल निकला और फिर ये मुलाकातें मोहब्बत में बदल गईं और हमने अहद वफा बांध लिया। मैंने अजमल से कुछ नहीं छुपाया, उसे बता दिया कि मैं एक सराफ की बेटी हूँ और हमारे घर दौलत की ही नहीं सोने की भी रेल पेल है। अम्मी के पास आला दर्जे के जेवरात थे, कुछ ऐसे भी थे जिनमें पेशे कीमत हीरे जुड़े हुए थे। जब अजमल से मिलने जाती कोई ऐसा हल्का फुल्का जड़ाऊ सेट पहन कर जाती कि उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती थी। वो मेरे ख़ानदान की अमारत से बहुत मरूब था, गरचे खुद को एक बड़े और कामयाब बिजनेसमैन का बेटा बताता था, लेकिन मुझे उसमें कुछ शक था क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक वो इतना अमीर कबीर नहीं था जितना जाहिर करता था। आदमी अपनी हरकतों सकनात उठने बैठने के तौर तरीक़ों से पहचाना जाता है। ताहाँ वो बेहद पुरकशिश शख्सियत का नौजवान था। मुझे उससे कोई गरज ना थी कि वो अमीर है या गरीब। मुझे तो बस अपने प्यार से गरज थी, क्योंकि मोहब्बत में अमीरी गरीबी नहीं देखी जाती बल्कि दिली सुकून देखा जाता है। बेशक मैं एक मुतमव्वल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, ताहम वालिद साहब बेटियों को खुली छुट्टी देने के कायल ना थे। तालीम की खातिर जायज़ आज़ादी देने के हामी ज़रूर थे। वो मुझे इस तरह ज़िंदगी का साथी चुनने की इजाज़त भी नहीं दे सकते थे, जबकि मेरी मंगनी अपने ख़ानदान में ही एक मैट्रिक पास लड़के से हो चुकी थी जो हमारे एक रिश्तेदार का बेटा था। वो अपने वालिद के हमरा दुकान पर काम करता था। इन तमाम हक़ाइक़ से मैंने अजमल को आगाह कर दिया। जब मैंने तालीम मुकम्मल कर ली तो अजमल ने मुझसे शादी की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। मैंने कहा तुम रिश्ता लेकर हमारे घर आओ, लेकिन अकेले मत आना, अपने घर वालों को साथ लाना, वरना तुम्हारी पजीराई हमारे घर में ना होगी। लेकिन अजमल ने उज़र पेश कर दिया कि वो अपने वालदैन को साथ नहीं ला सकता, क्योंकि वो उसकी शादी अपने अजीज़ों में करना चाहते हैं, जबकि वो लड़की उसको पसंद नहीं है। मुझे भी अपना मंगेतर पसंद नहीं है, तो अब क्या करना चाहिए? इस मसले का कोई हल तो ढूंढना होगा, वरना फिर अपनी राहें अलग करनी होंगी। पहले कदम पर ही तुम अटक गए हो। अपने वालदैन को ना सही किसी रिश्तेदार मसलन मामू चाचा किसी को ले आओ, वही तो चाहते हैं कि मैं उनका दामाद बनूं। वो मेरे साथ आने पर कैसे राज़ी होंगे? हाँ, अगर दोस्तों को कहो तो साथ ले आता हूँ। मैंने कहा तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन इस तरह बात नहीं बनेगी। खैर कोई दूसरा हल ना पाकर वो अपने एक दोस्त के हमरा हमारे घर आ गया। वालिद और भाई दुकान पर थे, अम्मी घर पर थी। उसने अम्मी के सामने अपना मुद्दा बयान कर दिया, लेकिन मेरी वालदा ने अजमल से साफ कह दिया कि नबीला की मंगनी हो चुकी है और ये मंगनी टूट नहीं सकती, लिहाजा तुम दोबारा यहाँ मत आना, वरना कहीं मेरा खामन तुम्हारी बेइज्जती ना कर दे। इस इनकार पर मैं सहज दिल बर्दाश्ता हुई और अजमल का मुंह उतर गया। वो एक हारे हुए जवारी की तरह मेरे घर से निकला था। उसे दुखी देखकर मेरा दिल और ज़्यादा परेशान और बेकरार हो गया था। तभी उसे फ़ोन किया और कहा कि तुम परेशान मत हो, मैं हर सूरत अहद वफ़ा निभाऊंगी और हम कोर्ट मैरिज कर लेंगे। ठीक है, लेकिन कुछ दिन सब्र करो, क्योंकि अभी मैं शादी करने की पोजीशन में नहीं हूँ। मैं सहज जज्बाती हो रही थी। पूछा क्यों? अभी क्यों नहीं? मैं समझ रही थी कि उसकी हमारे घर आकर जो सब की हुई है, ये इस वजह से परेशान है और अब मुझसे दामन छुड़ा रहा है। वो बोला ऐसी बात नहीं है, दरअसल मुझे कारोबार में खसारा हो गया है, इस वजह से परेशान हूँ। कुछ रकम की ज़रूरत है, उसे हासिल करने में काफ़ी वक्त लगेगा। मैंने कहा तुम रकम की फ़िक्र मत करो, मेरी अम्मी के पास बहुत जेवरात हैं, नकदी भी बगैर गिनी उनकी सेफ में पड़ी रहती है। चाबियों का मुझे इल्म है कहाँ रखती हैं, जब चाहूँ जिस कदर चाहूँ रकम निकाल सकती हूँ। देर ना करो, वालदा मेरी शादी के प्रोग्राम को हतमी शक्ल देने वाले हैं। वो आज कल में तारीख तय कर लेंगे, फिर कुछ ना हो सकेगा। वो मेरी शादी कर देंगे और तुम हालात सुधारते रह जाओगे।
قصہ مختصر، ہم نے شادی کر لی۔ ماں باپ کے دل پر جو گزری سو گزری، لیکن میں کافی زیورات اور نقدی والدہ کی سیف سے لے آئی تھی۔ اس کے بعد مجھے گھر والوں کے حالات کا علم نہ ہو سکا۔ نکاح اجمل کے ایک دوست کے گھر پر ہوا اور اس کے بعد ہم ہنی مون منانے مری آ گئے۔ ہم یہاں ایک ہوٹل میں ٹھہرے تھے۔ میرا سارا زیور اجمل کی تحویل میں تھا۔ چند دن ہم خوشیوں میں ڈوبے رہے۔ لگتا تھا کہ اجمل کو پا کر جیسے مجھے سارا جہاں مل گیا ہے۔ ایک دن اجمل نے کہا کہ اسے کاروبار کے سلسلے میں راولپنڈی جانا ہے، لہٰذا ہوٹل چھوڑنا ہے۔ وہ بولا، ایما میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا، تمہیں میرے ایک دوست کے پاس یہی ٹھہرنا ہے۔ میرے دوست کا یہاں اپنا گھر ہے، تم اس کے گھر ٹھہرو گی اور میں 2-4 دنوں میں کام نمٹا کر لوٹ آؤں گا۔ زیورات میں لاکر میں رکھوا دیتا ہوں۔ اجمل نے اپنے دوست کا نام ثاقب بتایا۔ اس نے کہا، یہ دوست نہیں میرے بھائی جیسا ہے، اس پر مجھے مکمل بھروسہ ہے، تمہیں ہرگز کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ بس 2-4 دن کی بات ہے، پنڈی مری سے کچھ زیادہ دور بھی نہیں ہے۔ اجمل مجھے لے کر دوست کے گھر آ گیا۔ وہ اکیلا رہتا تھا، ایک ملازم ساتھ تھا۔ مجھے عجیب سا لگا لیکن مجبور تھی۔ اجمل چلا گیا اور میں 2 دن ثاقب کے گھر رہی۔ اس شخص نے میرا خیال رکھا۔ وہ سارا دن گھر سے باہر ہی رہتا، رات کو آ کر اپنے کمرے میں سو جاتا اور میں اپنے کمرے کو اندر سے لاک کر کے سو جاتی۔ ٹھیک 2 روز بعد اجمل لوٹ آیا۔ میری جان میں جان آ گئی۔ 2-3 دن ہم اسی گھر میں ٹھہرے۔ پھر اجمل نے کہا کہ والد صاحب کسی کام سے بیرون ملک جا رہے ہیں، مجھے ہفتے بھر کے لیے جانا ہے اور ان کا آفس سنبھالنا ہے، تمہیں ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ فی الحال یہ شادی خفیہ رکھنی ہے، ورنہ طلاق دلوا دیں گے۔ رفتہ رفتہ ان کو راضی کرنے کے بعد تمہیں اپنے ساتھ گھر لے جا سکوں گا۔ اتنے دن میں اکیلی تمہارے دوست کے گھر کیسے رہوں گی؟ 2 دن کی بات اور تھی، اب نہ جانے تم کب آؤ، کیا کرو، مجبوری ہے، تمہیں یہی رہنا ہوگا۔ اب میکے میں تو تم جا کر نہیں رہ سکتی، یہاں رہنے میں کوئی حرج نہیں۔ خوف زدہ نہ ہو، یہ میرا بچپن کا دوست ہے، تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ اگر تمہارا جی گھبرائے گا تو یہ اپنی والدہ کو گاؤں سے یہاں بلوا لے گا۔ غرض بہت زیادہ اعتبار دلا کر اجمل مجھے ثاقب کے گھر چھوڑ کر چلا گیا اور میں دھڑکتے دل کے ساتھ اکیلی رہ گئی۔ اجمل کو گئے 1 ہی دن گزرا تھا کہ بید کھل گیا۔ اس نے مجھ سے دھوکہ کیا تھا اور مجھے جان بوجھ کر ثاقب کے حوالے کر گیا تھا۔ یہ اس کا دوست نہیں تھا، ایک ایسا خریدار تھا جو مری میں اپنی دولت کے بل بوتے پر عیش کرنے آیا تھا۔ اسی نے مجھے بتایا کہ اجمل کا کام ہی یہی ہے، بولی بالی لڑکیاں پھانس کر انہیں ذلیل و خوار کرنا اور ان کے بدلے میں رقم کمانا۔ اب تم لعنت بھیجو اس مردود پر، اسے بھول جاؤ۔ میں اس قدر روئی کہ ثاقب گھبرا گیا۔ بالآخر اسے مجھ پر رحم آ گیا۔ میں نے بتایا کہ اس نے مجھ سے نکاح کیا تھا، پھر بھی دھوکہ کر گیا۔ ثاقب بولا، وہ نکاح نامہ جعلی تھا جسے وہ میرے حوالے کر گیا ہے تاکہ میں اسے کل عدم کرا دوں۔ جعلی ہے تب بھی ہم قانونی طور پر اسے کل عدم کرائیں گے، پھر میں تم سے نکاح کر لوں گا۔ میں نے سوچ لیا ہے کہ تمہیں قانونی طور پر اپنا کر پناہ دوں گا۔ اس طرح ایک عیاش آدمی بھی میرے آنسوؤں کی سچائی سے پگھل گیا اور مجھے شرافت کی زندگی دینے پر مجبور ہو گیا۔ لیکن افسوس ہے اجمل پر، جس نے شرافت کا لبادہ اوڑھ کر میری سچی محبت کے جذبے کو اپنے لالچ کی تلوار سے ذبح کیا اور مجھے نیلام کر کے چلا گیا۔ زیورات اور نقدی بھی ساتھ لے گیا۔ اسے میری محبت پر تو کیا، میری مظلومیت پر بھی رحم نہ آیا۔ بے شک اجمل جیسے بے ضمیر اور بے غیرت لالچی مردوں کا ٹھکانہ جہنم ہی ہوگا۔ صد شکر ادا کرتی تھی کہ میرا خریدار باضمیر تھا۔ اگر ثاقب کے دل میں انسانیت نہ ہوتی تو شاید میرا بھی ٹھکانہ اس دنیا میں کسی ایسی جگہ ہوتا کہ جسے لوگ جہنم کہتے ہیں۔ آج وقت میرے وجود پر اپنے باری قدموں سے چلتا ہوا نصب صدی پار کر گیا ہے۔ ثاقب اس دنیا میں نہیں رہے۔ بے شک وہ لوگوں کی نظروں میں ایک عیاش انسان تھے، لیکن میری نظروں میں وہ کسی فرشتے سے کم نہ تھے کہ انہوں نے مجھے گم کردہ راہ کو تحفظ دے کر ایک بہت بڑی تباہی سے بچا لیا، اور جو غلطی کم سنی یا بیوقوفی کے باعث مجھ سے سرزد ہوئی تھی، ان کی پناہ میں چلے جانے سے میں اس غلطی کی سنگین سزا سے بچ گئی۔ وہ اگر اچھے انسان نہ ہوتے تو مجھے اپنانے کی بجائے کسی ایسے بردہ فروش کے حوالے بھی کر سکتے تھے جو بار بار میرا سودا کرتا، یا پھر کسی ظالم عیاش کے حوالے کر کے اپنے دام کھڑے کر لیتا۔ اف، کیا میں ایسا ظلم سہنے کی تاب رکھتی تھی؟ ایک میں ہی کیا،
یہاں ہزاروں لڑکیاں اسی طرح بیوقوف بنتی رہی ہیں اور اپنی جذباتی سوچوں کے ہاتھوں آئندہ بھی بیوقوف بنتی رہیں گی۔ یہ کہانیاں ازل تک یوں ہی جنم لیتی رہیں گی۔ اللہ کرے ہماری لڑکیوں کو عقل آ جائے اور وہ اپنی زندگی کے فیصلے اس طرح جذبات کی رو میں بہہ کر نہ کرے۔ میری ایک سوتن اور اس کے 4 بچے بھی تھے۔ ثاقب نے ان کا حق اپنی زندگی میں ان کو دے دیا تھا اور زمین و جائیداد میرے بچوں کا جو حصہ بنتا تھا ان کو دے گئے۔ یوں ہمارے بیچ جھگڑے اور مسائل پیدا نہ ہوئے اور ان کی وفات کے بعد بھی ہم مالی طور پر آسودہ زندگی گزارنے کے قابل رہے، ورنہ یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہوتا ہے۔ اگر شوہر فوت ہو جائے اور پہلی بیوی کے بچے عاقل بالغ اور دوسری بیوی کے بچے کم سن ہوں تب بھی وہ مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آج بھی ہر سانس کے ساتھ ثاقب کے لیے دعا گو رہتی ہوں۔